یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہے مشکل کشا کے واسطے، کربلا رت شہید کربلا کے واسطے، سید سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ ہمیں، علم حق دے باقر علم خدا کے واسطے، صدق صادق کا تصدق صادق الاسلام کر، بے غضب راضی ہو قاظم اور رضا کے واسطے، بہر معروف و سری معروف دے بے خسری، جند حق میں گن جنی دے با صفا کے واسطے، بہر شبلی شیر حق دنیا کے کتوں سے بچا، ایک کا رکھ عبد واحد بے ریا کے واسطے، بالفرح کا صدقہ کر غم کو فرح دے، حسن و سعد بالحسن اور بو سعید سعد زا کے واسطے، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے، احسن اللہ له رزقن سے دے رزق حسن، بندہ رزاق تاج النسویا کے واسطے، نصر بھی صالح کا صدقہ صالح و منصور رکھ، دے حیات دی محیہ جہاں فضا کے واسطے، پورا عرفان و علو و حمد حسنا و بہا، دے علی موسیٰ حسن احمد بہا کے واسطے، بحر ابراہیم ہم پر نار غم گلزار کر، بھیگ دے داتا بھکاری بادشاہ کے واسطے، خانہ دل کو دیا دے روئی ماں کو جمال، شہ ضیاء مولا جمال الاولیاء کے واسطے، دے محمد کے لیے روزی کر رحمت کے لیے، خانہ فضل اللہ سے حصہ گدا کے واسطے، دین و دنیا کے ہمیں برکات دے برکات سے، عشق حق دے عشق یہ عشق انتما کے واسطے، حب اہل بیت دے آل محمد کے لیے، کر شہید عشق حمزہ پیشوا کے واسطے، دل کو اچھا تن کو ستھرا جان کو پرنور کر، اچھے پیارے شمس دین بدر العلا کے واسطے، دو جہاں میں خادم آل رسول اللہ کر، حضرت آل رسول مقتدا کے واسطے، نور جان و نور ایمان نور قبر و حشر دے، بالحسین احمد نوری لقا کے واسطے، کر عطا احمد رضا احمد مرسل ہمیں، میرے مولا حضرت احمد رضا کے واسطے، حامد و محمود اور حماد و احمد کر ہمیں، میرے مولا حضرت حامد رضا کے واسطے، سایہ جملہ مشائخ یا خدا ہم پر رہے، رحم فرما آل رحمہ مصطفیٰ کے واسطے، میرے جیلانی میاں لطف و عطا خاص ہو، نور کی بارش صدا ابن رضا کے واسطے، صدقہ عیاں کا دے چھے عین، عز علم و عمل عفو عرفا عافیت ہر گدا کے واسطے، اس بے نوا کے واسطے۔